حضرت خواجہ حسن بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت خواجہ حسن بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا شمار اکابر اولیاء کرام میں ہوتا ہے۔ آپ کی والدہ محترمہ ام المومنین حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خادمہ یعنی کنیز تھیں۔ آپ کی پیدائش 21 ہجری میں ہوئی۔ امیر المومنین حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہدایت پر آپ کا نام حسن منتخب کیا گیا۔ آپ تابعین میں وہ واحد خوش قسمت ہستی ہیں جنہیں زوجہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی گود میں پرورش پانے کا شرف حاصل ہوا۔ ام المومنین ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا اکثر دعا فرمایا کرتی تھیں، یا اللہ اس بچے کو رہنما بنا دے۔ اس دعا کے اثر سے آپ یکتائے روزگار بزرگوں میں سے ہوئے۔ آپ نے 120 سے زائد صحابہ کرام کی زیارت کی، جن میں 70 جلیل القدر بدری صحابہ کرام بھی شامل ہیں۔ امیر المومنین حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کے دست مبارک پر بیعت ہوئے۔ آپ نے خرقہ خاص عطا کیا جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جانب سے عطا ہوا تھا۔ جب امیر المومنین حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم بصرہ تشریف لے گئے تو آپ نے کم علم لوگوں کو واعظ اور خطبات سے منع فرمایا، جبکہ خواجہ حسن بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اجازت عطا فرمائی اور آپ کے علم و عمل کو دیکھ کر خوشی کا اظہار فرمایا۔ حضرت داتا علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب کشف المحجوب میں آپ کو امام العصر اور فرید الدہر کا لقب دیا ہے۔ آپ کا وصال 110 ہجری کو ہوا۔ آپ کا مزار بصرہ عراق کے قریب مقام زبیر پر ہے۔